अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जैसे कि मैंने आपको सुबह की वीडियो में बताया था कि जो बाजी हैं हमारे साथ ही रहती हैं, तो उनकी मैंने आपको सारी तो नहीं, मतलब थोड़ी बहुत स्टोरी सुनाई थी। और जिनके बच्चों के लिए कपड़े लेके आए थे वो भी मैंने आपको दिखाए थे। तो जी हम आपके सामने उनको देते हैं। और ये मतलब कुछ लोग ये भी कहेंगे कि ऐसा नहीं होना चाहिए, एक हाथ दें और दूसरे हाथ को पता ना लगे। ये इसलिए है कि अगर कोई और भी इनकी हेल्प करना चाहे तो वो कर सकता है, क्योंकि ऐसे लोगों की हेल्प करने में ना ज़्यादा होता है। तो मामा देती हैं, मैंने आपको बताया था, भाभी, मैंने और मामा ने, हम लोगों ने किया। ये छोटे बच्चे का, ये उनका बेटा है, ये उसका सूट है, ये उसका, ये उनकी बेटी का सूट है, और ये इनकी मामा का, जिस तरह मैंने बताया था। और मैंने कहा था पैसे भी हम इनको ही देंगे, तो मेरी बेटी ने कहा मैं भी भेज दूँगी। और तो मतलब जितनी हर इंसान की जितनी तौफीक होती है वो उतना करता है। तो बस हमारा भी जितना है हम लोग कर रहे हैं। तो और इनसे भी बातचीत करते हैं और पूछते हैं, तो इनसे बातचीत करते हैं। आपका ये बेटा छोटा कितनी देर का है? 3 साल का। और ये बेटी 6 साल की। जी मैंने भी आपको बताया था कि 3 साढ़े 3 साल का बेटा और 6 साल की बेटी है। और आपके हस्बैंड को फोत हुए कितनी देर हो गई 3 है? साल हो गए। बस अल्लाह ताला जन्नत में उनको भी जगह दे। और उसके बाद कैसे गुजारा हो रहा है आपका? बस ऐसे ही बहुत लोग साई ਜਿਹੜੇ कोई हेल्प करते हैं जिसकी तरह। तो मैं इनको मतलब सही उर्दू नहीं आती, तो मैं इनके साथ पंजाबी में ही बात करती हूँ। तो ਤੁਸੀਂ किस तरह आजकल कर रहे हो अपना काम? किस तरह करते जे? किस तरह घर का गुजारा हो रहा है? बस इस तरह लोग हम हेल्प करते हैं, कोई दे दिंदा बच्चों वास्ते कोई खाने पीने के, किसी के घर काम शाम कर लिया, नहीं काम कर लिया जा कुछ, किसी को कहीं होता ही दे देते हैं। मतलब कई जिनके घरों में काम करते हैं उन्होंने भी, या वैसे जिस तरह अब हम ने सुना हम लोग कोई मतलब नेबर में हो गया या कोई भी है जिनको पता चले, क्योंकि आजकल खुदा तरसी करने वाले भी लोग हैं जो मतलब नहीं भी कुछ होता तो वो अपने जितनी उनकी इस्तात होती है वो करते हैं, करना भी चाहिए। तो ये मास्क, आपको पता है कि हर चीज़ की मजबूरी होती है। मास्क इसलिए पहना है कि इनकी थोड़ी सी मजबूरियाँ हैं कि वो नहीं सामने आ सकती। तो मैंने कहा चले आप मास्क लगा के आप सामने आ जाएं। अब स्कूल में काम कुम करना होता है, इसलिए फिर बच्चों को छोड़ के नहीं आता है। इतनी हेल्प नहीं है जिसमें इतना भी खिदमत करूँ स्कूल में काम। आप थोड़ा सा ना ऊंची बोलें, थोड़ा जो ऊंची बोलो। नहीं भी ऐसा है ही नहीं, तब मैं इन्हें छोड़ूँ क्या काम करूँ, किसी का एग्जाम भी इन्हें को खिलाऊँ कि इन्हें की पढ़ाई का क्या करूँ। सही बात है, वो कहना चाह रही हैं कि मतलब इतना मेरे पास मतलब है नहीं कि मैं इनको घर बैठ के संभालूँ। अगर काम पे जाती है तो स्कूल छोड़ने वाला कौन है? ना बड़ा कोई घर में है, ना कोई इन लॉज की तरफ से कोई ऐसी सपोर्ट है। कल ही है मेरे 2 बच्चे ऐसे किराए में जगह। किराया कितना देंगे हो? 7.5। देखो 7.5 देना खाना या पीना या नहीं? खाना या नहीं, वो मतलब 7.5 दे के उस तो बाद वो खान पीन वक्री टेंशन है। हम लोगों ने तो कहा कि आप रात को हमारे साथ से सालन ले जाया करें, रोटियां तो बंदा 2 ले लेता है, 2 बच्चे एक माँ, तो खाते तो हम भी दाल सब्जी हैं। हमको इतने अमीर आदमी नहीं जिस तरह हम गोश्त या ये इतना कोई नहीं, हम भी दाल सब्जी खाने वाले, जितनी हमारी औकात है। हमने तो कहा आप हमसे सालन ले जाएं, एक बंदे के खाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता बंदे को। तो बाकी हम लोगों ने तो आपको दिखा दिया, अगर कोई इनकी हेल्प करना चाहे तो और साथ में अगर मतलब कोई भी इनकी मदर होती या मतलब बच्चों की दादी होती तो फिर भी थोड़ी सी आसानी थी। तो अब ये बच्चे भी इसीलिए स्कूल नहीं जा पा रहे क्योंकि इनकी मतलब घर में कोई देखने वाला नहीं है कि अगर ये स्कूल चले जाएं तो माँ पीछे से कैसे उनको ला सकती है, जा सकती, क्योंकि वो बिल्कुल ये छोटा बहुत ज़्यादा बीमार रहा है। मुझे लगता है ना रात भी इसको ड्रिप लगी हुई थी, तो बल्कि हम लोग सब दुआएं कर रहे थे। सारी बात है, मुझे पता माँ की दर्द का, मेरी बेटी भी बीमार है, तो मैं मतलब थोड़ी थोड़ी देर बाद मामा को कहती थी पता नहीं मामा छोटे का क्या हाल होगा, तो वो खुद दुआएं मांग रही थी। इसी तरह था जब मेरी गोद में ना नुमान था, ये तो थोड़ी बड़ी थी, मेरी गोद में नुमान था, तो मेरे ना हम लोग किराए पे रहते थे। इसकी पप्पो का भी साथ घर था, हमारा भी साथ था, और वो हमारे साथ बैठक में रहती थी। उसका ना एक बेटा था, उसके मियाँ ने दूसरी शादी की हुई थी। वो पूछता नहीं था उनको ना, अभी बच्चे को ना, बेटा इतना प्यारा था ना, उसका नाम अवैस था। तो ये वो ना मेरे बेटे से बड़ा प्यार करती थी। ये तो वो था सोनिया आपकी जितना, और नुमान भी मेरी गोद में था।
تو ان کے پاپا نے اور ریاض بھائی نے، جو میرا نندوئی تھا نا، وہ میرے بھائی جان ہیں، میرے کزن بھی ہیں، تو ان لوگوں نے جب کوئی کھالیا کچھ لے کے آنا نا، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ گواہ اس چیز کے، تو انہوں نے ہم دونوں سے کہنا، ہم دونوں بہنوں سے کہنا کہ پہلے اس بچے کو دو ڈال کے، اس لیے کہ اس کے دل کیونکہ سے آ ہونی نہ بھی نکلے، یہی چاہیے چیز. بچے کے دل سے آ نہ نکلے، یا ماں کے دل میں کبھی آ جاتی ہے کہ میرا شوہر ہوتا میرے پاس میرے بچے کو کھانے کو لا کے دیتا، تو کسی کی ہاں یا بد دعا نہ لگے. پہلے آپ لوگوں نے اس کو ڈال کے دینا ہے، پھر آپ نے اپنے بچوں کو دینا. اور اللہ تعالیٰ اس چیز کے گواہ ہے، ہم نے پہلے پھل جو ہمارے گھر میں آنا، ہم لوگوں نے پہلے اویس کو ڈال کے دینا کہ بیٹے آپ بھی ہمارے بچوں کے ساتھ آ کے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دل بہت اچھا دیا ہے، شکر اللہ پاک کا، الحمدللہ. کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں پہلے میرے بندوں کا خیال کرو تو پھر میں تم لوگوں کا خیال کروں. اور بات بھی یہ ہے کہ جب واقعی صحیح بات ہے، جب تک ماں باپ زندہ رہتے ہیں تب تک ہی مکہ بھی ہوتا ہے. جہاں پہ ماں باپ نہ ہو تو وہ ماں ہوتی ہے، باپ ہوتے، وہ کبھی بھی اس طرح بیٹی کو اکیلا نہیں چھوڑتے. چلو بھائیوں کے پاس نہ رہتی، وہ اپنی بیٹی کے پاس رہتی تو بچوں کو سنبھال سکتی. بالکل، جو دکھی اولاد ہوتی ہے، ماں باپ کا فوکس بھی اسی پہ ہوتا ہے کہ یہ میرا بچہ پریشان ہے، دوسرے تو اپنے گھروں میں. اور ایسے خدا را سسرال والے بھی نہیں ہونے چاہیے کہ جیسے مطلب بیٹے کو کچھ ہو جائے تو بہو کو آپ گھر سے نکال دیں. ان کے بچے، جو آپ کا بیٹا ہوتا ہے اس کے بچے وہ لے کے بیٹھی ہوتی ہے. نکالے یا نہ نکالے، جب بیٹا فوت ہو جاتا ہے نا، مائیں اپنے بچے چھوڑتی بھی نہیں ہیں. اب میری بھتیجی ہے نا، میرا بھائی بھی فوت ہو گیا تھا، تو ظاہر ہے ہم نے بڑے لوگوں نے کہا کیس کر کے لے لو لے لو. میری امی نے کہا نہیں، یہ تو ظلم ہے، باپ مر گیا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بچی ہم چھین لے، یہ تو کبھی بھی نہیں ہے. لیکن وہ ہمیں ملنے دیتی، کبھی منع نہیں کیا. جب ہم جاتے ہیں، اب عید آئی، ان شاء اللہ تعالیٰ میری کوشش ہے میں اس کو ملنے جاؤں. 10 سال کی ہے، اس کا نام پارسا ہے، وہ میری بھتیجی جو ہے، دکھاؤں گی آپ کو، بہت پیاری، اور 10 سال سے وہ بہت بڑی لگتی ہے. تو نہیں ہونا چاہیے، بھی ظلم ہے کہ باپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چلا اگر ماں سے ہم چھین لے. اگر وہ ان کے سر پہ ہاتھ رکھ دیتے تو کیا تھا، بہو کو بھی نہ نکلنے دیتے، بچے کو بھی جتنی اوقات تھی ان کا کرتے رہتے. خود بیچاری محنت کر رہی ہے، اب اللہ تعالیٰ ہی بس ان کو ہدایت دے. اور باقی جس طرح میں نے کہا تھا کہ میں آپ کو بات بتاؤں گی، کروں گی، تو شاد ویر کی والدہ کو مطلب وہ دے رہے تھے، غفار جو ہے ان کی ہیلپ کر رہے تھے. کسی نے کمنٹ کیا ہوا تھا رمضان شریف کا لحاظ کر لیں، بھی اللہ تعالیٰ نہ کرے وہ کون سا گانے سن رہے تھے، اور یا وہ کوئی غلط کام کر رہے تھے جہاں پہ بچے ماں باپ کا خیال نہیں کرتے، پھر کسی نہ کسی تو کرنا پڑتا ہے، اور لوگ اس پہ بھی اٹھ کے تنقید کرتے، تو یہ بہت ہی بری بات ہے. آواز پہنچی تو یو کے سے کسی نے نا ان کی مدد کی ہے. وہ بیوہ عورت تھی، رو رہی تھی کہ مجھے لگتا ہے اس کی سوتیلی ماں ہے، رو رہی تھی کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کہ میرا بچہ 16-17 سال کا جو گھر کا سارا خرچہ اٹھا رہا ہے. تو مجھے پتہ ہے جس طرح میرے میاں فوت ہوئے ہیں تو میرا بیٹا جو بڑا ہے اس پہ ساری ذمہ داریاں، شکر اللہ کا، چھوٹا بھی جتنی جوگا ہے وہ بھی کرتا ہے، لیکن ساری ذمہ داری بڑے پہ ہی ہے. تو وہ جو آپ کا بچہ ہوتا ہے بڑا، اس پہ ذمہ داریاں آ جاتی ہیں. تو چلو کسی نے ان کی آواز سنی، کسی نے پیسے بھیجے تو اس نے بلا کے دیے، اس پہ بھی اعتراض ہو رہا تھا. اب دیکھیں کسی کو کوئی آواز بنتا ہے نا تو پھر ہی کسی کو پتہ چلتا ہے، ادروائز تو اندر کے حساب کا نہیں نا پتہ. اب کسی کو کیا پتہ، ہم پیٹ سے بھوکے بیٹھے ہیں کہ کھا کے بیٹھے ہیں. جب تک کہتے ہیں بچہ روئے نا ماں بھی دودھ نہیں پلاتی. اور میں اپنی ماما سے وہی کہتے ہیں، میں نے کہا ماما گلی میں مانگنے والے تو اتنے آ جاتے ہیں، اور وہ جو مانگنے والے ہوتے ہیں وہ تو 100 لوگوں سے لے کے کھا لیتے ہیں. اس بار ہم نے سب کو ایک سائڈ پہ کر دیا. اور جو مطلب اس طرح کے سفید پوش لوگ ہوتے ہیں وہ کسی کو خود بخود کہہ بھی نہیں سکتے، تو ہمیں ایسے لوگوں کی مدد کرنی چاہیے. ان کی ہم اس لیے مدد کر رہے ہیں، ایک تو یہ بیوہ ایک کرائے کا گھر ہے، جن لوگوں کو ہم دیتے تھے کسی کا باپ ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور کسی کا گھر اپنا ہے. اب اس بیچاری کے پاس اللہ پاک کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. وہی نا چھوٹے چھوٹے، اتنا پیارا وہ بیٹا، مجھے خود کا باپ زندہ ہوتا، نہ کوئی بہن، نہ کوئی بھائی، نہ کوئی ماں، نہ پیو، نہ کوئی رشتے دار، اکیلی. ہماری پری بیمار ہوئی، میرا بیٹا اسی وقت چھٹی کر کے آ گیا، گاڑی کا بندوبست کیا، ہم لے کے گئے. ہمیں دکھ ہو رہا تھا جب یہ چھوٹا بیمار تھا تو اکیلی اٹھا کے بھاگ رہی تھی، کبھی کدھر کبھی کہاں کبھی کہاں. باپ کا، بھائی کا، مرد کا ہونا آپ کے ساتھ بہت ضروری ہے. میرا تو دل بہت چھوٹا ہے، مجھے تو ایسے ہی رونا آ جاتا ہے، کیونکہ ہر انسان اپنی زندگی کی حقیقت سے گزر چکا ہوتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے. جب میرے ابو گئے، میرے بھائی بہت چھوٹے تھے، میری امی انہوں نے بڑی مشکل سے اپنے گھر کو سنبھالا. میرے میاں گئے، یہ کمیاں تو کبھی نہیں پوری ہوتی، پھر بھی اللہ کا شکر ہے چلو میرا بیٹا بڑا تھا، اس نے گھر سنبھال لیا. لیکن مجھے پتا ہے جب عورت بیوہ ہوتی ہے تو وہ کن پریشانیوں سے یا مجبوریوں سے گزرتی ہے، میرے اللہ جانتے ہیں یا میں جانتی ہوں. اور یہ خود بھی، یہ تو بچی اتنی مطلب باتیں بھی نہیں کرتی، وہ ایک چھوٹے سے شہر کی، گاؤں کی رہنے والی ہے. تو اللہ ہمارا یہ دیا قبول کرے، اور میرے بچوں کی بھی
زندگیوں میں جوانیوں میں برکتیں ڈالے ان کی کمائیوں میں, اور میرے بیٹے کو بھی اللہ تعالیٰ صاحب اولاد کرے, اور اس بچی کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے در کے خزانے کھول لے جو یہ کبھی کسی کے محتاج نہ ہو, اور ان بچوں پہ بھی اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے, کیونکہ جن کا کوئی نہیں ہوتا ان یتیموں کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آسرا ہے. بالکل. اللہ پاک ان پہ اپنا خاص کرم کرے. آمین. تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ باتوں کے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. آپ بھی کرو اللہ حافظ. اللہ حافظ کرو. پری تو کھیلنے میں مصروف ہوئی ہوئی ہے. اللہ حافظ. میری جان آپ بھی کر لو. ملائکہ ماہی آپ کر لو میری جان. چلیں جی اللہ حافظ. ماہی اس ٹائم مصروف ہے.